اندر گال میں آ جا بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة سب سے پہلے رسم ہے نا جی چادر کٹائی کی پہلے چادر کٹائی اس کے بعد تھوڑے ٹائم میں عقیدت مندا واسطے کافی لوگ بہر اندر نہیں آ سکے ہزاروں کی تعداد وچ لوگ ہیں میں انہاں دا شکر گزار ہاں مشکور ہاں ونے دے آستے آستے سونا بنان والے آل مشہور کاریگر تہاڈے پریم ویر بھرا ਕਿਸ਼ਾ ਕੌੜੇ ਲਾਲ ਵੀ ਆ ਉਹ ਪਿਛੜਾ ਹੈ ਕਿਸ਼ਾ ਕੌੜੇ ਕੌੜੇ ਪਿਛੜਾ ਪਿਛਕਾ